أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. سب سے پہلے ہم اللہ رب العالمین کے شکر ادا کرتے ہیں کہ رب ذوالجلال نے ہمیں دنیا کی سب سے بڑی نعمت اسلام سے نوازا. اللہ رب العالمین کی اتنی بڑی نعمت ہے کہ آپ یقین جانیں کہ آپ کی زندگی میں دنیا کی کوئی نعمت نہ ہو اس کے علاوہ. اگر آپ کے پاس پیٹ بھرنے کے لیے کھانا نہ ہو، پیاس بجھانے کے لیے پانی نہ ہو، سر چھپانے کے لیے چھت نہ ہو، زندگی گزارنے کے لیے کوئی سامان نہ ہو، اگر آپ کے زندگی میں اسلام ہو، توحید ہو، ایک رب کی عبادت ہو، تو آپ کے پاس کائنات کا رب ہے، تو سب کچھ آپ کے پاس ہے. یہ اللہ کی سب سے بڑا، اللہ کا سب سے بڑا انعام مجھے اور آپ پر اللہ نے کیا ہے. اس کا شکر ہر دعا میں آپ اللہ کے سامنے ادا کرتے رہیں. اور دوسری نعمت، اللہ رب العالمین نے ہمیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے امت میں پیدا کیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہونے کا شرف ہمیں بخشا. مجھے اور آپ کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ نصیب ہوا، اور وہ نبی جو اپنی دعاؤں میں ہمیشہ اپنی امت کا خیال رکھتے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کو دعا دیتے ہیں، اللہم اغفر لها ما قدمت وما اخرت وما اعلنت وما اسرت. عائشہ، اللہ رب العالمین تمہارے اگلے پچھلے، اللہ رب العالمین تمہارے سارے گناہ معاف کرے. عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ یہ دعا سن کر اتنا خوش ہوتی ہیں، اتنا زیادہ خوش ہو جاتی ہیں، خوشی کے مارے عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ اللہ کے نبی کے کندھے پر اپنا سر رکھ کر مسکرانے لگتی ہے، بہت زیادہ خوش ہو جاتی ہیں. اللہ کے نبی پوچھتے ہیں، اعجبک دعائی، اے عائشہ کیا میں دیکھ رہا ہوں بہت خوش ہو رہی ہیں، بہت زیادہ خوشی منا رہی ہے، کیا بات ہے؟ عائشہ کہتی ہیں، اللہ کے نبی آپ کی یہ دعا مجھے بہت اچھی لگی، آپ کی یہ مغفرت کی دعا میرے حق میں بہت اچھی لگی. اللہ کے نبی فرماتے ہیں، اے عائشہ یہ دعا میں نے تمہیں صرف آج دی ہے، لیکن میں یہ دعا اپنی ہر نماز میں، اپنی ہر نماز میں میری امتیوں کے حق میں دعا کرتا رہتا ہوں. آپ ہم میرے اور آپ کے لیے خوشخبری ہے کہ اللہ رب العالمین نے پچھلی قوموں کو چھوڑ کر اللہ نے اس قوم میں ہمیں حیات ہی دی، جس کے نبی، جس کی نبوت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے. یہ اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا انعام ہے. دیکھیے، یہ اللہ تعالیٰ کا قانون ہے کہ اس دنیا میں جیسے ہی شرک پیدا ہوتا ہے تو اس کی اصلاح کے لیے اللہ رب العالمین انبیاء رسولوں کو اس دنیا میں مبعوث کرتا ہے، بھیجتا ہے. نبیوں کا سلسلہ جاری رہا، اس دنیا میں 124,000 نبی آئے، 124,000 نبی آئے، اور ان نبیوں کی آخری کڑی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی تھی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی گزاری، اللہ کے امانت کو لوگوں تک پہنچایا، اور اللہ کو گواہ بنا کر لوگوں سے کہا، اللہم اشہد،
اللہ گواہ رہنا میں نے تیری دعوت کو لوگوں تک پہنچا دیا ہے. حضرات اللہ کے نبی کا انتقال ہو چکا ہے, اللہ کے نبی وفات پا چکے ہیں, صلاۃ ربنا وسلامہ وبرکاتہ علیہ, ان کے بعد کوئی نبی آنے والا نہیں, ان کے بعد کوئی اصلاح کرنے والے آسمان سے ان پر وحی آنے والی نہیں. اب جب اس امت پر, اس دنیا والوں پر میں شرک آئے گا, بدعتیں آئیں گی, غلطیاں ہوں گی, تو ان کی اصلاح کون کریں گے, ان کی اصلاح کون کرنے والے ہیں؟ اللہ کے نبی کی حدیث سنیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, العلماء ورثۃ الانبیاء, العلماء ورثۃ الانبیاء, آسمان سے اب وہی نہیں آئے گی صحیح غلط کی تفریق کرنے کے لیے, آسمان سے جبرائیل نہیں آئیں گے صحیح غلط بتانے کے لیے, یہ انبیاء کے وارث موجود ہیں, یہ انبیاء کے وارث موجود ہیں, یہ علماء یہ انبیاء کے وارث ہیں. اللہ کے لیے جب یہ تقاریر ہوتی ہیں اپنا وقت دینے کی کوشش کریں, اپنا وقت دینے کی کوشش کریں. کیوں؟ یہ علماء ہیں, یہ اللہ کے دین کو پہنچانے والے ہیں, یہ اللہ کے فرمان کو آپ تک پہنچانے والے ہیں, یہ اللہ کی شریعت کو آپ پر نافذ کرنے والے ہیں, یہ نبیوں کے وارث ہیں. لہذا ان کی باتوں کو سننا, جو بھی غلطی یہاں ہوتی ہے ان کی اصلاح ان سے کروانا, یہ بہت ضروری, آج کی بہت ضروری چیز ہے. دیکھیے آج ہمارا تعلق بڑے لوگوں سے بہت زیادہ ہوتا ہے اور فخر بھی ہوتا ہے کہ ہمارا تعلق فلاں سے ہے, ہمارا تعلق فلاں ایم ایل اے سے ہے, فلاں گورنر سے ہے, فلاں کونسلر سے ہے, فلاں مالدار سے ہے. لیکن آپ کو یہ بھی فخر کرنا چاہیے کہ ہمارا تعلق فلاں عالم سے ہے. کیوں؟ وہ انسان تمہیں جنت کا راستہ دکھاتا ہے, وہ انسان جو تم کو مسائل بتا کر غلط راستے سے صحیح راستہ بتاتا ہے. علماء سے تعلق رکھنا یہ بہت بڑی چیز ہے, بہت بڑی ہم لوگوں کی ذمہ داری ہے. آج میں آپ کو بتاتا چلوں اور میں خوشخبری دیتا ہوں, میں آپ لوگوں کو خوشخبری دیتا ہوں کہ آپ نے اپنے اوقات کو چھوڑ کر, اپنے مصروفیات کو چھوڑ کر, اپنے قیمتی اوقات میں یہاں آنا برداشت کیا, یہاں آئے علماء کی تقریر سنیں اور سن رہے ہیں اور انشاءاللہ سنیں گے, تو اب میں آپ لوگوں کے لیے خوشخبری دیتا ہوں. کیونکہ مسلم کی روایت ہے, قیس بن کثیر رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ ایک انسان مدینے سے سفر کر کے دمشق کو آتا ہے جہاں پر ابو الدرداء رضی اللہ تعالی عنہ صحابی رسول موجود ہوتے ہیں. وہ انسان آدمی ابو الدرداء رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس جا کر کہتا ہے کہ ابو الدرداء میں نے سنا کہ تمہارے پاس ایک ایسی حدیث ہے جو میں نے نہیں سنی, جو میں نے مدینے والوں سے نہیں سنی. میں نے جب سنا کہ آپ کے پاس وہ حدیث ہے تو اس حدیث کو حاصل کرنے کے لیے میں دمشق چلا آیا ہوں. ابو الدرداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ پوچھتے ہیں, اے انسان کیا تو صرف حدیث حاصل کرنے کے لیے آیا؟ اپنی کوئی حاجت نہیں تھی, کوئی تجارتی غرض نہیں تھا, کوئی دنیاوی مقصد نہیں تھا, کوئی دنیاوی ٹارگٹ نہیں تھا؟ وہ بندہ کہتا ہے, اے ابو الدرداء کوئی تعلق, کوئی جو ہے کمنٹمنٹ نہیں تھا, صرف اور صرف حدیث حاصل کرنے کے لیے میں مدینے سے دمشق تک آیا ہوا ہوں. تو ابو الدرداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں, اے انسان اے طالب علم خوش ہو جاؤ, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, من سلک طریقا یلتمس فیہ علما سہل اللہ لہ طریقا الی الجنہ. جو انسان علم حاصل کرنے کے لیے, دنیاوی مفاد کے لیے نہیں, صرف علم حاصل کرنے کے لیے چل کر علم حاصل کرنے کے لیے آتا ہے تو رب العالمین جنت کے راستے اسے آسان کر دیتے ہیں. ہم کیا چاہتے ہیں اللہ سے؟ ہم اللہ سے جنت چاہتے ہیں, ہم اللہ مرنے کے بعد ہم اللہ سے اس کی رضا چاہتے ہیں. یہی راستے ہیں اللہ کی جنت کو حاصل کرنے کے لیے, یہی طریقے ہیں اللہ کی رضا کو حاصل کرنے کے لیے, یہی جو ہے راستے ہیں اللہ کی جنتوں کو حاصل کرنے کے لیے. حضرات یہی نہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, مسلم ہی کی روایت ہے
کہ ایک فرشتوں کی جماعت ہے جن کا کام ہی یہی ہے کہ وہ لوگ دنیا میں سیر و تفریح کرتے رہتے ہیں، دنیا میں پھرتے رہتے ہیں، صبح ہوتی وہ دنیا میں گھومتے رہتے ہیں۔ ان کا کام کیا ہے؟ ان کا کام صرف یہی ہے کہ ایسے مجلسوں کو تلاش کریں، ایسے ذکر کرنے والے لوگوں کو تلاش کریں۔ چنانچہ جہاں ایسے مجلسیں مل جاتی ہیں، اللہ کا ذکر کرنے والے جہاں لوگ مل جاتے ہیں، تو فوراً ایک دوسرے کو بلانے لگتے ہیں، ہلم ہلم لوگ فرشتوں کو جمع کرنے لگتے ہیں۔ چنانچہ فرشتے ان مجلس میں جمع ہو جاتے ہیں، اپنی رحمتوں کے پر ان پر سایہ دینے لگتے ہیں اور ان کی مجلس کو چاروں طرف سے گھیر لیتے ہیں۔ احادیث کے الفاظ ہیں، فرشتوں کی جماعت اتنی کثرت سے ہوتی ہے زمین اور آسمان تک یہ جو ہے پھیلے ہوئے ہوتے ہیں۔ چنانچہ جب مجلس ختم ہو جاتی ہے، مجلس جب ختم ہو جاتی ہے، یہی فرشتے اللہ رب العالمین کے پاس جاتے ہیں، اللہ رب العالمین کے پاس جاتے ہیں۔ رب العالمین جانتے ہوئے ان فرشتوں سے پوچھتا ہے، اے فرشتوں کی جماعت بتاؤ کہاں سے آ رہے ہو؟ فرشتے کہتے ہیں، رب العالمین تیرے ذکر کرنے والے بندوں کی جماعت سے ہم ہوتے ہوئے آ رہے ہیں۔ اللہ رب العالمین پوچھتا ہے کہ بتاؤ وہ کیا کر رہے ہیں؟ فرشتے کہتے ہیں، یسبحونک ویحمد ویمجدونک، اے اللہ وہ تیری تسبیح بیان کر رہے ہیں، تیری بڑائی بیان کر رہے ہیں، تجھ سے تیری مغفرت مانگ رہے ہیں۔ اللہ رب العالمین پوچھتا ہے، اور وہ کس چیز کو مانگ رہے ہیں؟ فرشتے کہتے ہیں، اے اللہ وہ تجھ سے تیری جنت مانگ رہے ہیں۔ رب العالمین پھر سوال کرتے ہیں، کیا ان لوگوں نے جنت کو دیکھا ہے؟ فرشتے کہتے ہیں، رب العالمین نہیں، ان لوگوں نے جنت کو نہیں دیکھا۔ فرشتے کے جواب سے رب العالمین کہتے ہیں، اگر وہ لوگ جنت کو دیکھ لیں گے تو ان کی حالت کیا ہوگی؟ فرشتے کہیں گے، اے رب العالمین اور تیری عبادت کرنے لگ جائیں گے، اور تیرا ذکر کرنے لگ جائیں گے، اور تیری بڑائی کرنے لگ جائیں گے۔ اللہ پوچھتا ہے، اے انسانوں، اے فرشتوں کی جماعت، اے فرشتوں کی جماعت وہ کس چیز سے پناہ مانگ رہے ہیں؟ فرشتے کہتے ہیں، رب العالمین وہ تجھ سے تیرے عذاب سے پناہ مانگ رہے ہیں۔ رب العالمین پوچھتا ہے، کیا انہوں نے میرے عذاب کو دیکھا، میرے جہنم کو دیکھا؟ فرشتے کہتے ہیں، نہیں رب العالمین، انہوں نے تیری جہنم کو نہیں دیکھا۔ اللہ رب العالمین کہتا ہے، اگر وہ دیکھ لیں گے تو ان کی کیفیت کیا ہوگی؟ فرشتے کہتے ہیں، وہ اور زیادہ اس جہنم سے پناہ مانگنے لگ جائیں گے۔ اس کے بعد اللہ رب العالمین کہتا ہے، اے فرشتوں کی جماعت، اے فرشتوں کی جماعت تم گبا رہنا، قد غفرت لهم، میں اس مجلس میں موجود سارے لوگوں کی مغفرت کر دی۔ اس مجلس میں موجود سارے لوگوں کی مغفرت میں نے کر دی۔ فرشتوں کو گواہ بنا کر رب العالمین کہتا ہے، جتنے اس مجلس میں موجود ہیں میں سارے لوگ ان سارے لوگوں کی مغفرت کرتا ہوں۔ اتنا ہی نہیں، جو مجھ سے مانگے ہیں میں وہ چیزیں ان کو عطا کروں گا، اور جس چیز سے وہ مجھ سے پناہ مانگ رہے ہیں میں ان چیزوں سے انہیں نجات دوں گا۔ فرشتے کہتے ہیں، رب العالمین ان میں کا ایک انسان خطا کار گناہ میں ڈوبا ہوا ایک ایسا ہے جو اپنے مقصد کے لیے آیا ہوا تھا، وہ ذکر کرنے کے لیے نہیں، اپنی مفاد کے لیے وہ آیا ہوا تھا، کیا وہ بھی آج معاف کیا جائے گا؟ اللہ رب العالمین کہیں گے، ہم جلیس لا یشقا جلیسہم، وہ ایسے نیک لوگوں کی صحبت میں بیٹھا ہوا تھا، آج اس گنہگار کو بھی معاف کیا جائے گا جو گنہگار کے باوجود ان نیک لوگوں کے درمیان موجود تھا، ان لوگ نیک لوگوں کے درمیان بیٹھا ہوا تھا۔ حضرات، لوگ کہتے ہیں ہمارے پاس انٹرنیٹ ہے، ہمارے پاس وسائل ہیں، ہمارے پاس یوٹیوب ہے، گھر میں بیٹھے علماء کی تقریر ہمیں مل جاتی ہے، کیسے کیسے علماء چاہیے، انڈیا کے، پاکستان کے، سعودی عرب کے، دنیا کے ہر کونے کے علماء آپ کو مل جائیں گے انٹرنیٹ کے۔ حضرات، لیکن یہ فضیلتیں جو میں نے آپ کے سامنے بتائی کہ آپ کو فرشتے اپنے پروں میں لیے ہوئے ہیں، مچھلیاں سمندروں میں تمہارے لیے دعائیں کر رہی ہیں،
اور یہ چونٹیاں اپنی بلوں میں معصومیت کے ساتھ تمہارے حق میں دعائیں کر رہے ہیں. آئیے مجلسوں میں آ کر اچھی طرح سننے کی عادت ڈالیں. یہ بہت بڑا فتنہ ہے کہ آپ علماء سے دوری اختیار کریں, کہیں کہ ہمارے پاس تسجیلات ہیں, ہمارے پاس ریکارڈنگ ہیں, خطبہ ادھر ختم ہوتا ہے ادھر ہم کو تقریر آ جاتی ہے, ضرورت کیا ہے جا کر بیٹھنے کی؟ اللہ اللہ کے لیے, یہ سوچ شیطانی سوچ ہے, یہ سوچ شیطانی سوچ ہے. ہاں کبھی ضروریات کی وجہ سے آپ نہ جا سکیں, اس وقت آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں. کیوں؟ آپ سے علم فوت ہو چکا ہے, آپ سے علم فوت ہو چکا ہے, اس کے لیے اسے استعمال کریں. زندگی کا ٹارگیٹ اسے نہ بنائیں کہ ہم کو تسجیلات جو ریکارڈنگ ہے مل رہے ہیں, لہٰذا یہ جلسے وغیرہ کو چھوڑیں, گھر میں آرام سے بیٹھیں. ایسے مجلسوں میں حاضری دینا اللہ رب العالمین کی طرف سے رحمتیں اس میں نازل ہوتی ہیں. ایسے مجلسوں کی وجہ سے ہمارے دلوں کو سکون پہنچتا ہے, اور اس سے بڑا ذکر کیا ہو سکتا ہے کہ ہم لوگ علماء کرام ہم آپ لوگوں کے سامنے اللہ اور اس کے رسول کا کلام رکھتے ہیں. دیکھیے میں نے آپ کے سامنے ایک سورۃ زمر کی ایک آیت پڑھی جس میں اللہ رب العالمین نے کہا الذین یستمعون القول فیتبعون احسن, وہ لوگ جو اللہ اور اس کے رسول کے کلام کو سنتے ہیں, فیتبعون احسن, اور اس میں جو بہتر بات ہوتی ہے اس کی اتباع کرتے ہیں, یہی ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ ہدایت دیتا ہے, اور یہی عقل مند لوگ ہیں. دیکھیے عقل مند لوگ کی عقل مندی کی ایک اللہ رب العالمین نے یہاں علامت بتائی, کہا کہ عقل مند وہ لوگ ہیں جو اللہ اور اس کے رسول کے کلام کو سنتے ہیں, فیتبعون احسن, ان میں اچھی چیز کی اتباع کرتے ہیں. علماء نے تفسیر مفسرین نے تفسیر کرتے ہوئے لکھا ہے فیتبعون احسن, قرآن اور حدیث ہیں. خوشخبری ہے آپ لوگوں کے لیے کہ ہم قرآن اور حدیث کے ماننے والے ہیں, قرآن اور حدیث کی پیروی کرنے والے ہیں. ہمارے اس کے علاوہ کوئی نہیں ہے, ہمارے اس کے علاوہ کوئی دلیل نہیں ہے. لہذا ہم لوگ جو قرآن اور حدیث کی اتباع کرنے والے ہیں, قرآن اور حدیث کی پیروی کرنے والے ہیں, تو مبارکبادی کے لائق ہیں کہ ہم ان باتوں کو جو یہاں کہی جاتی ہیں ان پر عمل کرنے کی کوشش کریں. یہ جلسے کے مقاصد میں سے ایک سب سے بڑا مقصد یہ ہے کہ دین کو آپ لوگوں تک پہنچانا ہے, توحید کو آپ لوگوں تک پہنچانا ہے, اسلامی اخلاق کو آپ لوگوں تک پہنچانا ہے, اسلام کے احکامات کو آپ لوگوں تک پہنچانا ہے. اور انہی مقاصد میں سے یہ بھی ہے کہ آپ لوگ یہاں آ کر کچھ نہ کچھ علم حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اور ضروری بات یہ ہے کہ میں ہمیشہ یہ کہتا رہتا ہوں کہ ہماری زندگیوں میں کتنے جمعات آتے ہیں, ہماری زندگیوں میں کتنے ایسے جلسے آتے ہیں, لیکن ہماری زندگیوں میں بدعملی, بے کرداری ایسے ویسے ہی ویسے ہی ہے. کیوں؟ ہم جو ہے صرف یہ کہنا چاہتے ہیں کہ فلاں عالم صاحب بہت اچھی تقریر کرنے والے ہیں, فلاں عالم صاحب بہت بہترین بولنے والے ہیں. اگر تقریر سننے کے بعد ہمارا مزاج یہ پیدا ہو جائے کہ فلاں کی تقریر بہت اچھی تھی, فلاں جڑا پھیکے تھے, فلاں جو ہے بچ کاٹ رہے تھے, یاد رکھو ہماری اصلاح کبھی نہیں ہوگی, ہماری اصلاح کبھی نہیں ہوگی. اللہ رب العالمین نے ایمان کے ساتھ عمل کو جوڑا ہے. قرآن پڑھ کر دیکھیں, اللہ نے جہاں بھی ایمان کی بات کی عمل ساتھ میں بیان کیا, الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات من عمل صالحا من ذكر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياه طيبه. قرآن پڑھ کر دیکھ لیں, صرف ایمان لانا کافی نہیں, ہمیں فخر ہے کہ ہم توحید پرست ہیں, ہمارا آخری ٹھکانہ جنت ہے, ہمارے سینوں میں لا الہ الا اللہ ہے, ہم کو جہنم کی آگ نہیں چھو سکتی. نہیں, جب تک ہماری زندگیوں میں عمل نہیں ہے ہم کامیاب نہیں ہو سکتے. دیکھیے عمل کی تڑپ کتنی تھی, سب سے زیادہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد
ساتھ علم رکھنے والے اس امت میں ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ تھے. اللہ کے نبی, مسلم کی روایت ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پوچھتے ہیں ایک مرتبہ, آج کے دن کون روزہ رکھا ہوا ہے, آج کے دن کون روزہ رکھا ہوا ہے؟ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجلس سے اٹھ کر کہتے ہیں, اے اللہ کے رسول, میں روزہ رکھا ہوا ہوں. پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پوچھتے ہیں, آج کے دن کس کون جنازے میں شرکت کی ہے؟ ابو بکر پھر اٹھتے ہیں, پھر اللہ کے نبی پوچھتے ہیں, آج کس نے بھوکے کا پیٹ بھرا ہے؟ ابو بکر پھر اٹھتے ہیں, پھر اللہ کے نبی پوچھتے ہیں, آج کس نے مریض کی عیادت کی ہے؟ ابو بکر پھر اٹھتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, جس انسان کے اندر یہ خصلتیں پائی جائیں اس کو میں جنت کی گارنٹی دیتا ہوں, وہ انسان جنت میں داخل ہوتا ہے. حضرات, سننا بڑی بات نہیں, سن کر عالموں کی تعریف کرنا بڑی بات نہیں, سن کر جو بات کہی جاتی ہے اس پر عمل کرنا یہ بڑی بات ہے. زندگیاں سنور جا سکتی تھی اگر ہم اپنی زندگیوں کا اصول یہ بنا لیتے کہ آج میں فلاں کی تقریر سے ایک بات صحیح, پوری بات نہیں, ایک بات صحیح. مثال کے طور پر فضیلت الشیخ کی تقریر سے میں نے یہ بات لی کہ میں آج کے بعد اپنے والدین کی خدمت کروں گا, اپنے والدین کا احترام کروں گا. کیوں؟ ان سے میں تربیت پانے والا ہوں. میری تقریر سے یہ لی کہ میں آج کسی بھی عالم کی ایک بات صحیح, ان کی بات سن کر عمل کروں. لہذا ہر بات, ہم بہت سننے والے ہیں, سنی مسلمان کہلانے کے حقدار ہیں, لیکن عملی مسلمان نہیں. عمل سے زندگی بنتی ہے, جنت بھی جہنم بھی. یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری ہے, نہ ہم شیطانی عمل کرنے والے ہیں نہ ہم فرشتوں کا عمل کرنے والے ہیں. جب تک ہمارا عمل کوئی جو ہے راستہ طے نہ پائے, اگر ہمارا عمل ہی کوئی فیصلہ کرتا ہے کہ ہمارے عمل سے ہم شیطانی عمل کر رہے ہیں یا ہم فرشتوں والا عمل کر رہے ہیں. لہذا عملی مسلمان بنے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہم تمام کو کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ رب العالمین, جس طرح ہم یہاں جمع ہوئے ہیں, رب العالمین اسی طرح ہمیں جنت الفردوس میں بھی اکٹھا فرمائے. رب العالمین ہمارے دلوں کو صاف شفاف کرے. رب العالمین ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے. رب العالمین ہمارے دلوں میں ایمان کی طاقت عطا فرمائے, سنت کی محبت عطا فرمائے. رب العالمین جب تک اس دنیا میں رکھے سنت کی محبت لے کر زندہ رکھے, اور جب ہماری موت ہو اسلام اور توحید پر ہو. اقول قولی ھذا استغفر اللہ.